इस वीडियो को लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन जरूर प्रेस करें हमारी लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले देखने के लिए। की शान सबसे जुदा है, सबसे अलग है, जिसका बचपन ऐसा है। सुन्नियों कैसा नबी तुमने पाया, कैसा रसूल तुमने पाया, अपने मुकद्दर पे जितना नाश करो कम है। हलीमा कहती हैं फिर उस दिन के बाद से ये हो गया कि जब भी कहीं जरूरत पड़ती उजाले की, जब भी कहीं जरूरत पड़ती उजाले की, लोग आके कहते हो हलीमा चलना जरा इसको ले करके। अल्लाह अकबर। कहती है मैं हुजूर को ले करके जाती तो वहां रोशनी हो जाया करती थी। ये बात किसने कही? ये बात कौन कह रहा है? साहिब तफसीर मजरी लिख रहे हैं, अल्लामा काजी सनाउल्लाह पानीपती अपने वक्त के बेहतरीन मुफस्सिर, मोतमद मुफस्सिर, मुस्तनद आदमी लिख रहे हैं। और ये बात ये भी है ना कि ये मोतमद मुस्तनद अपनी जगह है, हम इनका एहतराम करते हैं, लेकिन हमारे नबी की फजीलत जो बयान करे इससे बढ़कर बयान कर। क्यों? उनकी शान है वरफाना लका जिक्रक। मेरे आका अलैहिस्सलाम के दीवानों, हलीमा कहती है फिर अब क्या हो गया, पूरे इलाके में मशहूर हो गया ये बच्चा बड़ा बरकत वाला है, ये बच्चा बड़ा बरकत वाला है। बल्कि हलीमा के कबीले वाले हुजूर का नाम नहीं लेते, क्या कहते? ये मुबारक है, मुबारक मुबारक बच्चा, अल्लाह अकबर, यानी बरकत वाला बच्चा। अब ये होता जब कोई बकरी बीमार होती, लोग लाते, हलीमा मेरी बकरी का इलाज कर दे। हलीमा कहती है मैं हुजूर का हाथ बकरी को लगा देती, बकरी को शिफा मिल जाती। यानी कि अब हलीमा के गांव में गोया के हकीमों की जरूरत खत्म हो गई, इसलिए कि हकीमों का हकीम, तबीबों का तबीब तशरीफ लाया। मैं हैरान हूं, या लोगों ने नबी की शान वैसे न समझी जैसे कि समझने का हक था, लोगों ने नबी की कदर न की जैसे कि कदर करने का हक था। हलीमा कहती है कि मैं सिर्फ हाथ लगा देती, अल्लाह अकबर, गोया कि आज जो है जान ईसा मसीहाई कर रहा है, जान ईसा मसीहाई कर रहा है, कुर्बान जाए। कहती हाथ लगा देते शिफा हो जाती। फिर एक दिन ऐसा भी हुआ, हलीमा सादिया कहती है हमारे इलाके में कहत साली आ गई, हमारे इलाके में कहत आ गए, यानी बारिश बंद हो गई। लोग कहने लगे हलीमा ये जो मुबारक को तू लाई है ना, एक काम कर इसके वसीले से दुआ करता कि बारिश का नुज़ूल हो। हलीमा कहती है कि मैंने उनको उठाया, उठा के कहा अल्लाह बारान रहमत का नुज़ूल फरमा, तो बारिश का नुज़ूल हुआ, पूरा इलाका जलथल हो गया। हालांकि हलीमा कहती है खुशकी सब तरफ होती थी लेकिन मेरे इलाके में खुशकी नहीं थी, फिर भी लोगों ने तमन्ना की तो मैंने दुआ की, बारिश हो गई। अब हलीमा कहती है हुजूर अलैहिस्सलातु व तस्लीम की उम्र बढ़ने लगी, आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान थी। कहती हलीमा हुजूर ने कभी बिस्तर में पेशाब नहीं किया, हुजूर ने कभी कपड़ों में जो है वो कज़ाए हाजत नहीं फरमाई। कहते हैं कि एक वक्त मुकर्रर था, जिस वक्त वो टाइम आता मैं हुजूर अलैहिस्सलातु व तस्लीम से कपड़े हटा लेती, हुजूर जरूरत से फारिग हो जाते। और फरमाती हैं अगर कभी कपड़े हट जाएं तो हुजूर अलैहिस्सलाम रोते, मैं तवज्जो करती कि कपड़ा हटाए तो जल्दी से ढांक देती, लेकिन कभी मैं काम में मसरूफ होती और मैं देर करती तो गैबी कोई ऐसा हाथ आता और हुजूर के कपड़े वो ढांक दिया करता था। देख रहे हैं ये गैबी, अल्लाह अकबर, गैब से कपड़े ढांक दिए जाते। हुजूर अलैहिस्सलाम को बरहना बदन, कहती है कि किसी ने नहीं देखा। वो चूंकि मां थी, हलीमा सादिया बचपना तक खिदमत की। हलीमा सादिया कहती है जब मैं दूध पिला देती तो चूंकि जब बच्चे दूध पीते हैं तो दूध पीने के बाद दो होठों पे दूध के असर जाहिर होते हैं। हलीमा सादिया कहती है मैं चाहती कि कपड़े से मोहम्मद अरबी के होठ को पोंछ दूं। कहती है कि मुझसे कोई सबकत करता और पहले कोई गैबी तौर पर ही उनके होठों को साफ कर दिया करता था। हलीमा कहती है कोई झूला झुलाने वाला नहीं होता, फिर भी उनका झूला झूलता रहता, गोया कि उनका झूला फरिश्ते झुलाते। अल्लाह अकबर। अभी कल सब पढ़े थे ना, जिब्रील आए झूला झुलाने, ग्लोरी दे ज़िशान, सोजा सोजा रहमत आलम, दो जगह के सुल्तान। अल्लाह अकबर। हुजूर मेरे नबी की शान क्या है, जिसको झूला झुलाने जिब्रील आए, जिसको लोरिया दे फरिश्ते। हजरत अब्बास कहते हैं, हजरत अब्बास इब्ने अब्दुल मुत्तलिब कहते हैं कि या रसूल अल्लाह मैं आपकी नबूवत का कायल हूं, आपकी नबूवत का कायल था, लेकिन और जो तबीयत कलमा पढ़ने पर मुझे आमादा करती है वो ये है कि मैंने बचपने में देखा था कि आप जो है वो चांद से बातें करते थे और आप जिधर इशारा करते थे चांद उधर हो जाता था। मेरे आका अलैहिस्सलाम के दीवानों में अपने जवानों से आज पूछना चाहता हूं, मैं ये चाहता हूं कि रसूल पाक की अजमत जो सच्ची है वो आपके दिल में बैठना चाहिए, क्योंकि आजकल हुजूर की अजमत का बहुत इनकार हो रहा है। बड़े जो है वो अल्लाह अकबर अजीब लोग
دنیا میں آ گئے ہیں, عجیب عجیب باتیں کرنے لگے ہیں. آپ سے پوچھتا ہوں, یہ جو حضور علیہ السلام اشارہ کرتے ہیں چاند جو ہے وہ جھکتا ہے, تو کس کے اشارے سے جھکتا ہے؟ غیر نبی کے اشارے سے. اور اگر معاذ اللہ غیر نبی کے اشارے سے جھک رہا تھا تو آج کے بچوں کی انگلیوں کے اشارے سے کیوں نہیں جھکتا؟ اس سے پتا چلا کہ حضور نبی بن کر کے آئے تھے. حضور کو 40 سال کی عمر میں نبوت نہیں ملی. آپ جو ہے وہ پرانی کتابیں اٹھا کر کے پڑھ لیں اور اپنا عقیدہ وہی بنائے جو محدثین کا, مفسرین کا, بزرگوں کا, اولیاء کا, صحابہ کا عقیدہ تھا. عباس ابن عبد المطلب کہتے ہیں, یا رسول اللہ میں نے دیکھا کہ آپ چاند سے باتیں کر رہے ہیں اور آپ جدھر اشارہ کرتے چاند کے ٹکڑے ہو جاتے. تو میرے آقا نے مسکرا کے کہا, اے میرے چچا عباس, جب چاند عرش کے نیچے سجدہ کرتا تھا, توجہ کرے, البدایہ والنہایہ میں ابن کثیر ابن تیمیہ کا شاگرد لکھ رہا ہے. یہ بات البدایہ والنہایہ ابن تیمیہ کے شاگرد ہیں حضرت ابن کثیر جو ہے وہ لکھتے ہیں البدایہ والنہایہ میں کہ حضور نے فرمایا, چچا جو آسمان عرش کے نیچے, چاند عرش کے نیچے جو سجدہ کرتا تھا, میں اس کے سجدے کی آواز کو بھی سن لیتا تھا. حضرت عباس کو حیرت ہوئی کہ حضور یہ سجدے کی آواز آپ عرش کے نیچے جب چاند سجدہ کرتا تھا تو کیسے سن لیتے تھے؟ تو آقا نے فرمایا, چچا صرف اس کو نہیں سنتا تھا بلکہ لوح محفوظ پر چلنے والے قلم کی آواز کو بھی میں اس وقت سنتا تھا جب میں ماں کے پیٹ کے اندر موجود تھا. ماں کے پیٹ میں موجود تھا, لوح محفوظ پر چلنے والے قلم کی آواز کو سنتا تھا. قربان جائیں جو ماں کے پیٹ میں رہ کر لوح محفوظ پر چلنے والے قلم کی آواز کو سن لے, وہ قبر کے پیٹ میں رہ کر کیا امتیوں کے درود سلام کی آواز کو نہیں سن سکتے؟ میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے دیوانوں, قربان جائیں, حلیمہ سعدیہ کہتی ہے اب میرے آقا محمد الرسول اللہ کی عمر شریف 5 برس کی ہو گئی. حلیمہ سعدیہ کہتی وہ 5 برس کے ہو گئے. کتنے برس کے؟ آمنہ کا لال 5ویں برس میں پہنچا. کہتے امی جان, یہ جو روزانہ صبح صبح کو میرا بھائی عبداللہ اور میری بہن شیما یہ جو دونوں جاتے ہیں, کہاں جاتے ہیں امی جان؟ تو اس وقت حلیمہ سعدیہ کہتی ہے بیٹا یہ جاتے ہیں بکریاں چرانے کے لیے. کہتے ہیں امی جان میں بھی جاؤں گا اپنے بھائی کے ساتھ اور اپنی بہن کے ساتھ. اما جان میں بھی جانا چاہتا ہوں. اللہ اکبر. اب سنیے, قربان جائیں, حلیمہ سعدیہ کہتی ہے میں نے کہا ٹھیک ہے, اب ذرا میری طرف سے سنیں حضور کیسے گئے جنگل میں. پہلی مرتبہ حضور جنگل میں کیسے گئے؟ عبداللہ اور شیما جا رہے ہیں بکریاں چرانے. حضور نے پوچھا امی حلیمہ یہ کہاں جاتے ہیں؟ ارشاد ہوا, حلیمہ کہنے لگی, عرض کرتی ہیں کہ یہ بکریاں چرانے جاتے ہیں. عرض فرماتے ہیں امی میں بھی جاؤں گا. حلیمہ نے کہا ٹھیک ہے. حلیمہ کہتی ہے میں نے گھونگا جانتے گھونگا حلیمہ سعدیہ کہتی ہے کہ رسی میں ڈال کر حضور کے گلے میں لٹکایا. میری نیت یہ تھی کہ ان کو کسی کی نظر نہ لگے, اس لیے کہ خوبصورت کتنے تھے. قرآن کہتا ہے ودھا, تیرے رخسار کی قسم, تیرے خوبصورت گالوں کی قسم. حالانکہ اس کا ترجمہ یہ بھی ہے چاشت کی قسم. اہل عشق کہتے ہیں اس سے مراد حضور کے رخسار ہیں. کیوں؟ اس لیے کہ رخسار بھی ہیں. کیوں؟ اس لیے کہ حضور کے رخسار سورج کی طرح ایسے چمکتے تھے جیسے چاشت کے وقت سورج چمکتا ہے. اور حضور کی زلفوں کی قسم, واللیل, تیری زلفوں کی قسم. قربان جائے اس رخ والضحا پر, اس کے حسن پر. یوں تو بچپنے میں ہر بچہ خوبصورت لگتا ہے, لیکن جس کو خدا نے اپنی قدرت کا شاہکار بنا کر پیدا کیا ہو اس کے حسن کا عالم کیا ہوگا. ہمارے اس ہفتے کے اندر ایک عنوان ہے حسن مصطفیٰ. انشاءاللہ کسی محفل میں حضور کا حسن بھی ہم بیان کریں گے. اب یہاں سے آپ کو روزانہ انشاءاللہ تعالیٰ جڑنا ہے, آنا ہے, اور آپ کو روزانہ حضور کی سیرت پاک پر بیان سننا ہے میلاد النبی تک انشاءاللہ تعالی. میں امید کرتا ہوں آپ آئیں گے اور ہم حضور کی سیرت کا ذکر کریں گے. بس آج ہم نے یہ موڈ بنا لیا ہے اور یہ طبیعت بنا لی, ہم صرف حضور کی سیرت ہی بیان کریں گے. کیوں؟ اس لیے کہ مجھے یاد آئی ان کی بات جسے دنیا کہتی ہے رابعہ بصری. رابعہ نے کہا, رابعہ سے کسی نے کہا رابعہ جو تو اتنی عبادت کرتی ہے تو شیطان تجھے بہت ستاتا ہوگا, الجھاتا ہوگا. تو رابعہ نے کہا یار مجھے یار کی یاری سے فرصت نہیں ہے تو میں دوسروں کی طرف توجہ کیوں کروں. تو میں نے کہا کہ میلاد کا موقع ہے, میلاد کا موقع, اب یار کی طرف ہی توجہ لگا دے, یار سے ہی پیار کرے. اب ہمیں تو کسی سے نفرت کے لیے بھی فرصت نہیں ہے, وقت ہی نہیں ہے. ہمارے پاس صرف محبت ہے محبوب کی. اللہ اسی محبت میں جو ہے وہ زندگی گزار دے. بہرحال لیکن محبوب کا جو دشمن ہے, دشمن احمد پہ شدت کیجئے, اس سے ہم کبھی دستبردار نہیں ہو سکتے. عرض یہ کر رہا تھا, حلیمہ سعدیہ کہتی ہے توجہ کرے, میں نے گھونگا محمد عربی کے گلے میں ڈال دیا. ان کو کسی
کسی کی نظر نہ لگے. اللہ اکبر. جس پر خدا کی نظر ہر وقت ہوتی ہے اس کو کس کی نظر لگ سکتی ہے؟ خدا کبھی کہتے لعمرہ کا میرے محبوب تیری جان کی قسم. اللہ نے کبھی کسی کی جان کی قسم نہیں یاد کی. ایک آمنہ کا لال ہے, خدا کہتا ہے تیری جان کی قسم. اللہ اگر اس جملے پر ذرا توجہ بھی تو کریں. تیری جان کی قسم. یہ جو تیری جان کی قسم ہے نا, ہر ایک کی جان کی قسم نہیں کھاتی. سپڑو